मुझे एक नसीहत चाहिए थी शेख से कि एक मियाँ बीवी है, उनका सवाल है ये कि वो मेरे ज़रिए पूछ रहे हैं कि उनके जो आपस में ताल्लुक़ है 1 साल भी नहीं हुआ है उनकी शादी को, लेकिन बहुत इख्तिलाफ़ात हो रहे हैं और लड़की कहती है कि 2 महीने बाद मुझ पे शक किया गया और मुझे मारा गया, और इस तरह भी कहती है कि सारा काम मुझे ही करना पड़ता है और सर्व भी उसी को करना पड़ता है, यानी सब कुछ उसको करना पड़ता है। और लड़के की भी कुछ कंप्लेंट्स है और प्रैक्टिसिंग मुस्लिम्स नहीं है वो। तो इस हालत में हमको किस तरह मतलब इस सिचुएशन को डील करना चाहिए? खुला ले लेना चाहिए लड़की को या फिर क्या करना चाहिए? ये मुझे पूछना था। जी शेख। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। बहन का सवाल मियाँ बीवी के आपसी इख्तिलाफात से मुताल्लिक है। तो वो कुछ नसीहत चाहती हैं, क्योंकि उन्होंने ख़ास कोई मसला नहीं बताया है कि फ़लाँ मसला है उसमें शरई हल चाहिए। उमूमी इख्तिलाफात जो होते हैं मियाँ बीवी के दरमियान, वही मसला है इनका। तो इसमें सबसे पहली बात तो मियाँ बीवी को ये याद रखना चाहिए कि मियाँ बीवी के दरमियान इख्तिलाफ हो जाना या किसी छोटी मोटी बात पर कोई झगड़ा हो जाना, ये कोई बहुत अजीब बात नहीं है। इज़्दिवाजी ज़िंदगी में ये नॉर्मल बात है। अगर आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को देखेंगे तो छोटी मोटी चीज़ें आपको वहाँ पे भी मिलेंगी। सहाबे कराम की ज़िंदगी को देखेंगे, वहाँ पे भी आपको ये इख्तिलाफात मिलेंगे। जितने भी कोई कितना भी नेक हो, कितना भी दीनदार हो, छोटी मोटी चीज़ें मियाँ बीवी के दरमियान होना ये नॉर्मल चीज़ है। इससे पहली बात तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात ये कि अगर मियाँ बीवी के दरमियान किसी बात पे इख्तिलाफ होता है तो उस इख्तिलाफ का पहला हल तलाक नहीं है, जुदाई नहीं है, वो पहला ऑप्शन नहीं है। बहुत सारे मियाँ बीवी उसको पहला ऑप्शन बनाते हैं और ये गलती है। और ऐसे लोग बाद में पछताते भी हैं कि काश कि हमने मामले को किसी तरह से सॉल्व कर लिया होता। तो मियाँ बीवी के दरमियान तलाक को, जुदाई को पहला ऑप्शन नहीं बनाना चाहिए, बिल्कुल उसको आखिरी ऑप्शन बनाना चाहिए। तीसरी बात ये कि अगर इख्तिलाफात होते हैं तो जाहिर है कुछ मसाइल होंगे, कुछ बातें होंगी जिनको लेकर के इख्तिलाफ होता होगा। तो मियाँ बीवी को आपस में बैठ करके उस पर डिस्कस करना चाहिए और ये जानने की कोशिश करना चाहिए कि हम में से गलती किसकी है। जिसकी गलती है वो आगे बढ़ करके उसका एहसास करे, उसका एतराफ कर ले और उससे रुजू कर ले। उसका सबसे बेहतरीन हल ये है। एक बहुत बड़ा मुश्किल मियाँ बीवी के इख्तिलाफात में ये होता है कि कई दफा बीवी के घर वाले उसमें इन्वॉल्व होते हैं या शौहर के घर वालों को उसमें इन्वॉल्व कर लिया जाता है और मामला बजाय सुलझने के और उलझ जाता है। तो सबसे पहले मियाँ बीवी को समझदारी का सबूत देना चाहिए और अपने मसाइल को बैठ करके उन्हें खुद डिस्कस करना चाहिए और ये जानने की कोशिश करना चाहिए कि हम में से गलती किसकी है। और जाहिर है अगर कोई जो फरीक़े सानी है अपनी गलती पर वो डटा रहे, उसको ना माने, तो ये मसले का हल नहीं है। ये दोनों फरीक की जिम्मेदारी बनती है कि वो बैठ करके गौर करें और अगर उनको जरूरत पड़े तो किसी से मशवरा भी ले सकते हैं, किसी आलिम दीन से रुजू करके जान सकते हैं कि इसमें शरीयत का क्या हुक्म है और उसकी रोशनी में अपने इख्तिलाफात को वो जो है हल करे। चौथी और आखिरी बात कि मियाँ बीवी के इख्तिलाफात को खत्म करने का सबसे बेहतरीन तरीका यह है कि वो मियाँ बीवी दोनों ही अपने अपने हुकूक को और अपने अपने हुदूद को, अपने अपने दायरे को पहचाने। क्योंकि कई दफा ऐसा होता है कि शौहर की जानिब से ज्यादती होती है, कई दफा होता है कि बीवी की जानिब से ज्यादती होती है और ये कई दफा ये चीज लाइल्मी की बुनियाद पर होती है। बीवी समझ रही होती है ये फला चीज मेरा हक है, जबकि वो उसका हक नहीं होता है।
یہ شوہر سمجھ رہا ہوتا ہے کہ یہ فلاں چیز مجھ سے مطالبہ کیوں کر رہی ہے, یہ تو اس کا حق نہیں ہے, جبکہ وہ اس کا حق ہوتا ہے. تو زوجین اور میاں بیوی کے حقوق کے سلسلے میں ہمارے سماج اور معاشرے میں بہت سارے معاملات میں جہالت ہے, جس کی وجہ سے یہ اختلافات ہوتے ہیں. کہیں پر افراط ہے, کہیں پر تفریط ہے. تو میری نصیحت آپ سے یہ ہوگی کہ وہ جن کا بھی مسئلہ ہے آپ ان کو ہمارے اس اسٹریم میں بھی لائیے, اور اگر کوئی بہت سیکریٹ معاملہ نہ ہو تو یہاں پر وہ اس بارے میں سوال بھی کر سکتے ہیں. سوال نہ بھی کرے تو یہاں پر ہماری گفتگو سن سکتے ہیں. اور آج کل الحمدللہ ہماری اسٹریم جو ہے میاں بیوی کے حقوق کے سلسلے میں ہی چل رہی ہے. اور آپ یہ یقین رکھیں, چاہے میاں بیوی ہوں یا دوسرے آپ کے جو ہے متعلقین ہوں, اختلافات اسی وقت ختم ہو سکتے ہیں جب ہر فریق اپنے اپنے دائرے میں رہ کر کے فریق ثانی کے حقوق کو ادا کرے گا, تب اختلافات حل ہوں گے. نہ تو آپ دوسرے پر ظلم کریں, نہ دوسرا آپ پر ظلم کرے. یہی ایک حل ہے اختلافات کو ختم کرنے کا. ایک آخری بات کہ دیکھیے, جب میاں بیوی ساتھ میں رہتے ہیں تو اگر کوئی چھوٹی موٹی بات ہو جائے, کوئی ایسی بڑی بات نہ ہو کہ جس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا ہے, تو سب سے پہلے تو آدمی کو نظر انداز کر کے کام لینا چاہیے. کئی چیزوں میں آدمی کو کمپرومائز کرنا ہوتا ہے, لیکن یہ یاد رہے کہ کمپرومائز کا بھی ایک دائرہ ہوتا ہے, اس کے کچھ حدود ہوتے ہیں. تو جہاں پر کمپرومائز کر کے آپ زندگی کو آگے بڑھا سکتے ہیں, وہاں پہ جو ہے ہٹ درمی والا یا جو ہے بہت سخت رویہ اپنانے کی ضرورت نہیں ہے. اس طرح سے رشتے خراب ہو جاتے ہیں. جو بھی کوئی بھی آدمی جس کو تجربہ ہے اس کا, وہ یہ بات بتا سکتا ہے کہ تمام رشتے کمپرومائز کے بغیر رشتے نہیں چلتے ہیں. اگر آپ یہ سوچو کہ بالکل میں جو ہے ترازو کے کانٹے کی طرح سے ناپوں گا اور تولوں گا, تو اس طرح رشتے نہیں چلتے ہیں. تو کمپرومائز کرنا, نظر انداز کرنا, عفو درگزر کرنا, یہ ضروری ہے میاں بیوی کے رشتے میں بھی, بلکہ تمام رشتوں میں. تو ان ساری چیزوں کا اگر کوئی خیال رکھے تو انشاءاللہ مسائل حل ہو سکتے ہیں. انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر شیخ. جی سسٹر. جی جزاک اللہ. شوہر اپنی بیوی کو فورس کر سکتا ہے نا حجاب کرنے پر؟ بالکل فورس کر سکتا ہے, کیونکہ حجاب کرنا ایک شرعی مسئلہ ہے, اور ہم اس سے پہلے بیان کر چکے ہیں کہ یہ شوہر کی ذمہ داری ہے, اور بلکہ یہ بیوی کا حق ہے کہ اس کو, اگر وہ بے حجابی کا مظاہرہ کر رہی ہے تو یہ بیوی کا حق ہے کہ شوہر اس کو فورس کرے حجاب کرنے پر. اگر وہ نہیں مان رہی ہے تو وہ سختی بھی کر سکتا ہے, اور اگر وہ پھر بھی نہیں مان رہی ہے تو ایسی صورت میں تو اسے شریعت نے اختیار بھی دیا ہے, کیونکہ بے حجابی یہ گناہ ہے. اگر وہ گناہ پر اصرار کر رہی ہے تو بعد میں اس کو اختیار بھی ہے کہ بھائی اس سے علیحدگی بھی اختیار کر سکتا ہے. لیکن میں پھر یہ بات کہوں گا کہ علیحدگی اختیار کرنے کو پہلا آپشن نہ بنائیں, اس کو آخری آپشن بنائیں. واضح ہے شیخ, جزاک اللہ خیر. جی سسٹر, شیخ جزاک آپ اللہ جو خیر. کہہ رہے ہیں وہ بالکل واضح ہے. بس ایک بات یہ کہنی تھی کہ اب ہمارا یہ مائنڈ سیٹ ہے اسلامک, لیکن وہ دونوں کا ایسا نہیں ہے, تو ان کو میں یہ بات کیسے سمجھاؤں آپ جو اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بتا رہے ہیں؟ بھائی اگر دونوں کا نہیں ہے اسلامک مائنڈ سیٹ, تب تو ان کے درمیان کوئی مسئلہ ہی نہیں ہوگا. وہ حجاب نہیں کرتی ہے, شوہر کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا, دونوں گنہگار ہوں گے. اور اگر ان دونوں میں سے ایک جو ہے دیندار ہے, دینی مزاج کا ہے, دوسرا بے دین ہے, تو وہاں پر بھی پریشانی ہوگی. ایسی صورت میں اگر آپ وہاں پر انوالو ہیں تو آپ دونوں کو سمجھائیے, آپ ان کو سمجھائیے کہ آپ مسلمان ہیں, آپ کے اوپر کچھ پابندیاں ہیں اللہ رب العالمین کی جانب سے, جسے آپ کو فالو کرنا ہوگا. جی شیخ وہ سسٹر. بھائی تو میرے غیر محرم ہے, ان کو سمجھا سکتی میں؟ نہیں, اگر جو ہے ان کے سامنے, اگر وہ عورت جو ہیں ان کی بیوی, ان کی موجودگی میں اگر سخت ضرورت ہو تو آپ سمجھا سکتی ہیں. بس ایسا نہیں ہے کہ آپ ان سے جو ہے تنہائی میں بات کریں, یا جو ہے وہ گفتگو ایسی ہو کہ آپ جو ہے دوسرے موضوعات میں داخل ہو جائیں. اگر ضرورت ہے, سخت ضرورت, اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے سمجھانے سے مسئلہ حل ہو سکتا ہے, تو دونوں کو بیٹھا کر کے آپ سمجھا سکتی ہیں. جی جزاک اللہ خیر.